عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جن کی عزتیں سلامت رہتی ہیں، جن کی عزتیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر فدا ہوا کرتی ہیں، حضرت مفتی سلمان ازہری اور قمر غنی عثمانی صاحب، ان دونوں صاحبان نے اپنی عزتوں کو، اپنی وقار، اپنی جاہ و جلال کو، تمام چیزوں کو نبی کی ناموس پر فدا کر دیا اور اپنی جانوں کو ان پر قربان کر دیا. اسی لیے مفتی سلمان ازہری تقریباً سات مہینے سے اور قمر غنی عثمانی صاحب 2-3 سال سے قید سلاسل کے پابند ہیں، اور وہ بخوشی اس سزا کو کاٹ رہی ہیں یہ کہتے ہوئے کہ آج بھی ہم قید سلاسل میں رہ کر تیری محبت کی خوشبو بانٹ رہے ہیں، یا رسول اللہ ہم تیرے نام پہ سزا کاٹ رہے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر سزا کاٹنا یہ بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. السلام علیکم.